ادب تو یہ ہے جہاں کا نام آئے وہیں زبان پہ درود و سلام آ جائے, کیونکہ اللہ اپنے حبیب پر, رحمان جو کرتا ہے وہ تم بھی کیا کرو, اور پڑھو صلی اللہ علیہ گیا رسول اللہ وسلم علیہ گیا حبیب اللہ. عشق دی منزل دا اسالی دے چین تو سکھے آئے, منگ کھانا صدقہ سونے دا اسا غوث سکلین تو سکھے آئے. اے اصول عتیق عبادت دا اسا شاہ سکلین تو سکھے آئے, لوگ دین دے مسلیاں وچ پھس گئے اسا دین حسین تو سکھے آئے, لوگ دین دے مسلیاں وچ پھس گئے اسا دین حسین تو سکھے آئے, اسا دین حسین تو سکھے آئے. آکو سبحان اللہ. ایک اور بھائی اس کے ساتھ دانت کو منسوخ کروں گا. سدا گرد وظیفہ جو آکو سبحان اللہ سبحان سڈا ورد وظیفہ سڈا ورد وظیفہ بن گیا ہے رش بھائی, سڈا ورد وظیفہ بن گیا ہے, نہ یار دا جپ دیا رہنا او دا نام لے کے تسبیح دا دانا ایک ایک سچ دیا ساڈی افضل کل کمائی ہے, ساڈی افضل کل کمائی ہے, مکھیار ددک دیا رہنا کہنا تو شاہِ محبا تو جانے جانا, تو شاہِ محبا تو جانے جانا, بولو تو شاہِ محبا تو جانے جانا, تو شاہِ محبا نے جانا ہے چیرا کتاب تیرا, نہ بل سکی ہے نہ بل سکے گا سونیا, نہ بل سکی ہے نہ بل سکے گا, مثال تیری جواب تیرا, دعوی یار دیوانے دا حسنین دینانے دا, نہ بل سکی ہے نہ بل سکے گا سونیا, نہ بل سکی ہے نہ بل سکے گا, مثال تیری جواب تیرا.
دن ڈولن دے آخو سبحان اللہ جیو جڑے اگے بیٹھے ہوئے نا تے فرض ہو جاندی سبحان اللہ پچھلے دا تے مینوں پتہ نہیں تسی آخو ذرا سبحان اللہ ہاں کوئی مثل نہیں ڈولن دے کوئی مثل نہیں ڈولن دی چپ کر مہر علی ایتھے جا نہیں بولن دی نہ بل سکی ہے نہ بل سکے گا نہ بل سکی ہے نہ بل سکے گا مثال تیری جواب تیرا مل لین دینا یوسف نو وک جاندی مل لیندی نا یوسف نو خود آپ ہی وک جاندی اکھیاں دی وسک لیندی ٹھنڈ سینے چ پہ جاندی اے سنن تو بعد مچل کے سجا ہاتھ کھڑا کر کے سبحان اللہ ضرور کہہ رہے ہیں تک لیندی زلیخا لہندی زلیخا جے تصویر محمد دی تے کہندی نہ بل سکی ہے نہ بل سکے گا نہ بل سکی ہے نہ بل سکے گا نعرہ تکبیر نعرہ جب موج میں آئی ہے لہرے قطرے کو سمندر کر ڈالا کریمی ہے جسے خالی دیکھا بھر ڈالا جسے خالی دیکھا بھر ڈالا جسے خالی دیکھا بھر ڈالا آتا فقیروں پہ انہیں پیار کچھ ایسا جسے خالی دیکھا بھر ڈالا جسے خالی دیکھا بھر ڈالا زہرا کے بابا نے حسنین کے نانا نے جسے خالی دیکھا بھر ڈالا نہ بل سکی ہے نہ بل سکے گا مثال تیری جواب تیرا آپ سبحان اللہ ایک اور بڑا خوبصورت کلام اسی پر آئے دا محبت نال مل کے پڑھیو زلف دیکھی زلف دیکھی ہے کہ نظروں نے گھٹا دیکھی ہے نظروں نے گھٹا دیکھی ہے لٹ گیا جس نے لٹ گیا جس نے محمد کی ادا دیکھی ہے زلف دیکھی
قطرے قطرے کو سمندر کہتے ہیں, ذرے کو ستارہ کہتے ہیں, کونین کو ہم آ جاتا ہے جب زلف سوارا کرتے ہیں. گھٹا دیکھی ہے پڑھتا ہوں قصیدہ یارو, میں تو اس ذات کا پڑھتا ہوں قصیدہ یارو, میں تو اس ذات کا پڑھتا ہوں قصیدہ یارو, جس کی دیکھی ہے جس کی تعریف, جس کی تعریف میں خود ذات خدا دیکھی ہے, اور سر جھکائے پھرتے سر جھکا سر جھکائے پھرتے ہیں وفادار سبھی, جب سے غازی کی زمانے نے وفا دیکھی ہے, جب سے غازی کی زمانے وفا دیکھی ہے, سر جھکائے وہ پھرتے ہیں وفادار سبھی, سر جھکائے پھرتے ہیں وفادار سبھی, جب سے جب سے گا جی کی زمانے نے وفا دیکھی ہے, بولو نا زلف دیکھی ہے کہ نظروں نے گھٹا دیکھی ہے, لٹ گیا جس نے لٹ گیا جس نے محمد کی ادا دے ایک پنجابی کلام الحمدللہ سانو فخر ہے کیسی سرکار دی امتیاں, کینو فخر ہے ہم سرکار دی امتیاں, نعرہ تکبیر, ایک ہاتھ کھڑا کر کے پیچھے والے بھی ایک ہاتھ کھڑا کر کے نعرہ تکبیر, دو ہاتھ کھڑے کر کے بابا سے بلند بولو نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ حیدر, جنتی دوزخ نہیں, دوزخ نہیں میں جنتی میں سونے دا امتی, میں سونے دا امتی, سونے دا امتیا میں سونے دا امتیا میں سونے دا امتیا میں سونے دا امتیا, میں سونے دا امتیا میں سونے دا امتیا میں سونے دا, ہر صبح ہو اکافات کی شاموں کے لیے ہے دنیا دلے ناکار کے
کاموں کے لیے ہے. آدائے نبوت کا ٹھکانہ ہے جہنم. ہاتھ اٹھا کے بول, جنت تو محمد کے غلاموں کے لیے ہے. او میں سونے دا امتیا لو جی سبحان اللہ سبحان اج تو نہیں میں آل نبی دا اج تو نہیں میں آل نبی دا نوکر جدی پشتیاں نوکر جدی پشتیاں سونے دا امتیاں اور مومن دی پہچان جے تو مولا کائنات دا نام لو تے مومن مچل کے کی آندا ہے سبحان اللہ مومن کی آندا ہے تے تسی او مومن جڑے سجدہ ہاتھ کھڑا کر کے انشاءاللہ اسی تائید کرو گے جس اُتے لکھیا نام علی دا ہاتھ کھڑ کے میں ایک ایسی تختیاں میں ایک ایسی تختیاں میں ایک ایسی تختیاں میں سونے دا امتیاں اللہ سبحان نال نال یزیدیاں میں نہیں رہنا نال یزیدیاں میں نہیں رہنا اہل حق دا سنگتیاں اہل حق دا سنگتیاں سونے دا امتیاں میں سونے دا امتیاں سلط حاکم آپ ہے سونا اور سلط حاکم اصل حاکم آپ ہے سونا میں حاکم تے وقتیاں میں حاکم تے وقتیاں میں سونے دا امتیاں نوری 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 ایک نواں کلام جے تھکے نہیں تھا سبحان اللہ اللہ پاک تو دعا کرنا جڑا کلام پڑھے ہاں جڑا کلام پڑھن والا اس دا صدقہ سارے نو حضور دی دیدار ہو جائے آکھو سبحان اللہ ہاں زلفاں ہٹا دے نوری نوری
چہرے تو زلفاں ہٹا دے حسن دیا سلطانا دید کرا دے نوری نوری چہرے تو زلفاں ہٹا دے نوری نوری چہرے تو زلفاں ہٹا دے حسن دیا سلطانا دید کرا دے نوری نوری چہرے تو زلفاں ہٹا دے حسن دیا سلطانا دید کرا دے تیرے کول پوچھ پوچھ کے رب نے سجایا اکھ سبحان اللہ تیرے کولو تیرے کولو پوچھ پوچھ کے رب نے سجایا کوئی ہور تیرے جیا نہیں بنایا کوئی ہور تیرے جیا نہیں بنایا حسینہ جمیلہ دا منہ موڑ دیتا محمد بنا کے قلم توڑ دیتا تیرے کولو پوچھ پوچھ کے رب نے سجایا کوئی ہور تیرے جیا نہیں بنایا میں تے ہاں ازلا تو بے چین آقا ویکھا میں تیرے سونے دو نین آقا مازاگ نینا مازاگ نینا چلک بکھا دے حسن دیا سلطانا دید کرا دے نوری نوری چہرے تو زلفاں نوری نوری چہرے تو زلفاں ہٹا دے حسن دیا سلطانا دید کرا دے نوری نوری چہرے تو اور شیر سنو کریا کو سبحان اللہ اے ہو میری حسرت تیری دید ہووے جی حسرت دل دی سجدہ ہاتھ کھڑا کر کے جی حسرت دل دی اے ہو میری حسرت تیری دید ہووے تیری دید ہووے میری عید ہووے بن ویکھے آقا جی میں تے نہیں جینا ہن میں جدائیاں دا نہیں زہر پینا جلوہ بھی کھا کے جلوہ بھی کھا کے تے دوریاں مٹا دے حسن دیا سلطانا دید کرا دے نوری نوری چہرے تو زلفاں ہٹا دے حسن دیا سلطانا دید کرا دے نوری نوری چہرے تو اور آخر میں امام علی مقام کی منقبت پڑھاؤں محبت کے ساتھ سماعت ہوئے گا ایک شاعر ہے انہوں نے لکھا کہ حدود طاہر اسی طرح حضور جانتے ہیں ایمان ہے نا بے شک ہمارا ایمان ہے کہ حضور جانتے ہیں حضور جانتے ہیں گج کیا کو کدا ڈر جا حضور اسے والے نے لکھ میرے استاد محترم قبلہ پیر سید جرار حسین صاحب قاضبی نے لکھا بڑا خوبصورت کلام حسین جانتے ہیں خدا کا دین بچانا حسین جانتے ہیں خدا کا دین بچانا بولو خدا کا دین بچانا حسین نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری حضرات میری نگاہوں کا مرکز تاتا کی نگری لاہور سے تشریف لایا حبتر سناحان جناب عزت امام محمد عمیر زبیر قادری صاحب تشریف لائے میں صمیم قلب سے خوش آمدید کہتا ہوں ان کے ساتھ جتنے دوست احباب جناب قاری حالد محمود قادری صاحب خلیفہ مجاز آستانہ عالیہ نیک آباد مراڑیاں شریف
آپ بھی ہمارے اسٹیج کا حسن بنے. میں اس سجی خوبصورت کرم کی برسات کی تمام انتظامیہ کی طرف سے آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں. تمام احباب نیچے تشریف رکھیے, محفل اسی طرح چلتی رہے گی. قرآن علی رضا نوری صاحب حاضری پیش کر رہے ہیں. تمام حضرات نیچے بیٹھ جائیے. بہت شکریہ. خدا کا دین بچانا, خدا کا دین بچانا, حسین جانتے ہیں نبی سوا دانی بانا, حسین جانتے ہیں. اور دو شیر صرف پڑھوں گا. جانتے ہیں کہ ملک ہے کون پنج تن کا, وہ جانتے ہیں کہ ملک ہے کون پنج تن کا, ہے کون ان دیوانا, حسین جانتے ہیں ہے کون ان کا دیوانا, حسین جانتے ہیں. لگتا ہے جرار خلد اسی کی ہے جو حسین کا ہے. جنت کو جرار خلد اسی کی ہے جو حسین کا ہے. آپ سبحان اللہ سبحان اللہ. جرار خلد اسی کی ہے جو حسین کا ہے, کس کا ٹھکانا, حسین جانتے ہیں ہے خلد کس کا ٹھکانا, ہے خلد کس کا ٹھکانا, حسین جانتے ہیں.